बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, किसी ने पूछा इंसान बुरा कब बनता है। फरमाया जब वो अपने आप को दूसरों से बेहतर समझने लगे। समुद्री नमक चाटने से वजन कम होता है। रोजाना खीरा खाने से लकवा नहीं होता। दही के अंदर नारियल का तेल डाल दो, जल्दी खट्टा नहीं होगा। उल्टा मत सोए, दिल कमजोर होने का खदशा होता है। जिस्म में कहीं भी दर्द हो तो हल्दी और अदरक की चाय पीने से आराम आ जाता है। जिस दिन आप 3-4 केले खा लेंगे उस रोज जिस्म में दर्द नहीं होगा। नारियल का ताज़ा पानी पट्टों के दर्द का बेहतरीन इलाज है। लहसुन खाकर सोने से मीठी नींद आती है। अमरूद काट कर सिरहाने रखकर सो जाओ, आपके करीब मच्छर नहीं आएंगे। बादाम का तेल नाक में डालकर सोने से पेट अंदर चला जाता है। बालों में सूरजमुखी के तेल की मालिश किया करो, बाल सारी जिंदगी खुश्क नहीं होंगे। निहार मुंह नहाने की आदत डाल लो, खाली पेट नहाने से कभी भी आप पर बुढ़ापा हावी नहीं होगा। जो खाना खा कर नहाता है वो जल्दी बूढ़ा हो जाता है। ज्यादा गर्म पानी से अपना चेहरा मत धोएं, चेहरे की जिल्द बूढ़ी होने लगेगी। कद्दू का सालन ज्यादा खाने से चेहरे की रंगत निखरती है। ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए केला खाएं। अंडे ज्यादा इस्तेमाल करने से चेहरे पर झुर्रियां नमूदार होने लगती हैं। लकड़ी का कंघा इस्तेमाल करो, बालों में चमक आ जाएगी और बाल मजबूत होंगे। पेट की चर्बी को पिघलाना है तो ये चीजें खाओ और रोटी के साथ प्याज खाओ। पानी में नींबू डालकर पियो, दिन में सिर्फ 2 मरतबा ही खाना खाओ। खजूर खाओ, ये दिल को कुव्वत देती है, जिगर और गुर्दों को ताकत देती है और कमर को मजबूत करती है। बिल्ली अगर घर में बच्चे दे दे तो इससे रिस्क बढ़ता है। नाजरीन, जिन लोगों का ज्यादातर वक्त बैठकर गुजरता है और वो लोग वर्जिश नहीं करते और कोई मेहनत वाला काम भी नहीं करते, उनको फालिज ज्यादा होता है। स्ट्रॉबेरी का जूस पियो, ये खून साफ करती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने घरों से कूड़ा करकट उठा दिया करो क्योंकि ये शैतान की ख्वाबगाह है। गुस्सा बेवकूफ़ी से शुरू होकर शर्मिंदगी पर ख़त्म होता है। मटर खाने से जिल्द नरम मुलायम रहती है। मैदे की कमजोरी के बायस भूख कम हो जाने से मैदा खराब हो जाने की सूरत में ताज़ा सेब लेकर उसका रस निकाल लें। उसमें स्याह पिसी मिर्च, जीरा और नमक मिलाकर पीना बहुत मुफीद है। कभी मैदा खराब नहीं होगा। नाजरीन, दिल को हमेशा तंदुरुस्त रखें, परेशान करने वाली बातें ना सोचें, दिमाग को पुरसकून रखें, जहनी दबाव को फौरन कम करें और घबराहट को अपने करीब मत आने दें। कभी भी मैदे में जलन का मसला हो तो फौरन इलाज करवाएं। शुगर और ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रखें। रोजाना वर्जिश करें। यादाश्त बढ़ाने वाली चंद ग़िज़ाएं। रोजाना हर खाने में अदरक का इस्तेमाल करें। रोजाना 3 खजूरें खाने का मामूल बनाएं। रोजाना 3 पिस्ता बादाम खाएं। पुदीने की चटनी ज्यादा इस्तेमाल किया करें। दूध में गुड़ शामिल करके पीने से बदन में बेपनाह ताकत आ जाती है। चेहरे पर प्याज का रस लगाने से चेहरे के दाग धब्बे साफ हो जाते हैं। लंबे नाक वाली औरत दिमाग की तेज होती है। सर पर मूली का रस लगा देने से सर के बाल सफेद नहीं होते। जिन औरतों को थोड़ा सा काम करके पसीना आ जाता हो, ऐसी औरत सुबह के वक्त काजू खाए। जिन लोगों के यहाँ औलाद नहीं हो रही वो दूध में शहद शामिल करके पिए। नाजरीन, जिन लोगों का पेट साफ नहीं रहता ऐसे लोग दूध के साथ लौंग इस्तेमाल करें। बेसन की रोटी पकाकर खाने से हैज के दर्द में आराम मिलता है। चने की दाल उबाल कर इस पानी से चेहरा धोने से झुर्रियां खत्म हो जाती हैं। चीनी ज्यादा इस्तेमाल करने वालों का दिमाग कमजोर हो जाता है और अक्सर बातें भूलने लगती हैं। काले रंग का दुपट्टा पहनने वाली औरतों के बाल जल्दी सफेद नहीं होते। जो औरत नाश्ते के अंदर जौ का दलिया खाती है, ऐसी औरत हमेशा जवान नजर आती है। रोजाना योगा करने से आप पेट की बीमारी और शुगर जैसी बीमारियों से निजात हासिल कर सकते हैं। रात को उठकर पेशाब करने से सैकड़ों बीमारियां दूर हो जाती हैं। जो औरत रोजाना अखरोट खाती है, ऐसी औरत का दिमाग कभी कमजोर नहीं होता। हल्के दूर करने हैं तो आलू का रस बेहतरीन है। रंगत गोरी करनी है तो आलू का रस चेहरे पर लगाओ। पाँव की उंगलियां और पाँव के तलवों पर
کسی بھی تیل سے روزانہ خوب مالش کیا کرو، کیونکہ پاؤں کا نگاہ اور یادداشت سے اتنا ہی گہرا تعلق ہے جتنا روح کا انسان سے۔ اگر سر چکراتا ہو یا آنکھوں کے سامنے اندھیرا سا چھا جاتا ہو، ایسے میں ناک میں تیل لگا لیا کرو۔ مسلسل پریشانی کی وجہ سے چہرے پر جھریاں آنے لگتی ہیں۔ مثانے کی کمزوری ہو جائے تو نہار منہ دہی کے اندر اسپغول کا چھلکا شامل کر لیا کریں۔ ناظرین، سادہ چاول کھانے سے پرہیز کیا کرو، ورنہ آپ کے جگر کو خون بنانے میں بہت مشکل ہوگی۔ سر میں کڑوا تیل لگانے سے جوئیں نہیں آتی۔ پانی پینے کے بعد کچھ دیر چل لیا کریں، کبھی گھٹنے کے درد کی تکلیف نہیں ہوگی۔ امراض معدے میں اس وقت بڑا مرض معدے کی گیس اور تبخیر ہے۔ لونگ کا پاؤڈر چٹکی بھر پانی کے ہمراہ کھانے کے بعد ضرور استعمال کرنا چاہیے۔ اگر چٹکی بھر کر لونگ کے ساتھ ارکے سونف 1 کپ اوپر سے پی لیں تو سونے پہ سہاگے کا کام کر دیتا ہے۔ ناظرین، ممکن ہو تو جمعرات کو سفر کی ابتدا کی جائے۔ جمعرات کو سفر کی ابتدا کرنا سنت ہے۔ جب بیٹھو تو جوتے اتار لو، تمہارے قدم آرام پائیں گے۔ کھانے سے پہلے اور بعد میں وضو کرنا غربت کو دور کرتا ہے اور محتاجی کو بھی دور کرتا ہے۔ جو ہر چیز بھول جاتا ہو وہ ہر نماز کے بعد یا رحمان یا رحیم 21 بار پڑھے۔ وزن اور پیٹ کم کرنے کے لیے دیسی نسخہ: 50 گرام کالا زیرہ، 50 گرام لاگ دانہ، 50 گرام کلونجی، 50 گرام اجوائن، ان سب چیزوں کو مکس کر کے باریک پیس لیں۔ اس کا سفوف 1 چمچ رات کھانے کے بعد استعمال کریں۔ یہ نسخہ کمر کی چربی، ٹانگوں کی چربی اور پیٹ کی چربی کو بہت تیزی سے ختم کر دیتا ہے۔ ناظرین، ایسا گھر جس میں جانداروں کی تصویریں لٹکی ہوں وہاں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے۔ پیشاب کے قطرے آتے ہوں تو سونف اور الائچی کو پانی میں ڈال کر پیو۔ جو عورت خربوزے زیادہ کھاتی ہے اس کا بچہ گول مٹول اور گورا پیدا ہوتا ہے۔ جس عورت کا ناک لمبا ہو اس کا دماغ بہت تیز ہوتا ہے۔ کڑوے بادام کبھی نہ کھانا، کیونکہ اس سے آنکھوں کی بینائی کم ہونے لگتی ہے۔ جو افراد اکثر لیٹ کر کھاتے پیتے ہیں ان پر بھوک جلدی طاری ہو جاتی ہے۔ اگر نیند زیادہ آتی ہے تو دودھ کے اندر الائچی ڈال کر پی لیا کرو۔ ناظرین، سورج مکھی کے تیل کی مالش پاؤں پر کرنے سے قد بڑھتا ہے۔ کانوں میں میل بڑھ جائے تو سرسوں کا تیل کان میں ڈالو اور کچھ دیر الٹا چل لو، میل نکلنا شروع ہو جائے گا۔ نہار منہ دہی کھانے سے بڑھتا ہوا پیٹ کم ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو لیکوریا کا مسئلہ ہے تو زیادہ سے زیادہ ٹماٹر کھا لیا کرو۔ دسترخوان پر پیٹ کی حفاظت کرو۔ الائچی والی چائے پی لینے سے دانت کا درد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ کھانے کے بعد برتن اچھی طرح صاف کریں۔ آخری نوالے میں صحت ہوتی ہے۔ ناظرین، زیادہ میٹھا کھانے سے پیٹ کی چربی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ اگر کسی کے رشتے کا اچھا سبب نہیں بن رہا تو روزانہ رات کو بسم اللہ شریف پڑھ کر یا فتاحو کی تسبیح پڑھیں اور نہایت عاجزی سے دعا کریں، جلد اچھا سبب بن جائے گا۔ زیادہ نمک کھانے سے معدہ کمزور ہوتا ہے۔ گنے کا رس پینے سے ہچکی بند ہو جاتی ہے۔ مولی کا رس پینے سے پتھری بننا بند ہو جاتی ہے۔ بچوں کے پیٹ کے کیڑے ختم کرنے ہیں تو کلونجی پانی میں ابال کر بچوں کو پلائیں۔ چاکلیٹ کھانے سے گلا صاف ہو جاتا ہے۔ کھانے کے فوراً بعد پانی پینا جسم کو موٹا کرتا ہے۔ اگر انسان کا صبح کا ناشتہ بہترین ہوگا تو انسان کی عمر بڑھ جاتی ہے۔ بکرے کا گوشت کھا کر اوپر سے چند انجیر کھا لیے جائیں تو سمجھ جائیں بوڑھے ہو جائیں گے مگر طاقت کم نہیں ہوگی۔ جس گھر میں گلاب کا پودا ہو وہاں خوشی آتی ہے۔ اگر عورت چاہتی ہے کہ اولاد نیک ہو تو اپنے شوہر سے ہمیشہ رزق حلال کا تقاضا کرے۔ ناظرین، اگر ہمیشہ اچھی اور بہترین زندگی گزارنی ہے تو صدقہ کرتے رہنا۔ اگر عورت سسرال میں خوش رہنا چاہتی ہے تو غیروں کی باتوں پر دھیان مت دے۔ اگر عورت چاہتی ہے کہ شوہر ہمیشہ محبت کرے تو ہمیشہ صاف ستھرے رہنے کی کوشش کریں۔ والدین کے لیے چند گزارشات: بچہ 2 سال کا ہونے لگے تو اس کے سامنے لباس تبدیل نہ کریں۔ بچے کو خبردار کریں کہ وہ کسی اجنبی کی گود میں نہ جائے۔ خاص کر خیال رکھیں کہ بچے کا کوئی الٹا نام نہ رکھے۔ بچہ اداس نظر آنے لگے تو وجہ جانیے۔ شام کو گھر میں جھاڑو لگانے سے رزق میں تنگی آتی ہے۔ منہ سے بدبو آنے لگے تو سونف کھا لیا کریں۔ اکثر چھوٹی الائچی بھی کھا لیا کریں۔
اس سے ریڑھ کی ہڈی کمزور نہیں ہوتی۔ بانجھ خواتین کو بکرے کا گوشت کھلائیں، جلدی خبر ٹھہر جائے گی۔ ذہنی دباؤ اور دماغ دل کو کمزور کرتا ہے۔ غم پھیپڑوں کو کمزور کر دیتا ہے، غصہ جگر کو کمزور کر دیتا ہے۔ اگر آپ دنیا میں ہمیشہ کامیابی چاہتے ہیں تو پہلے اپنے اندر ناکامی کا استقبال کرنے کی حوصلہ کرنا چاہیے، اور صبح اٹھتے ہی ایک ٹانگ پر کھڑے ہو کر کھجور کھاؤ، جوانی ہمیشہ قائم رہے گی۔ شام ہوتے ہی 3 بار نمکین پانی سے غرارے کرو۔ جو کھڑے ہو کر پیشاب کرتا ہے اس کا دماغ کمزور ہونے لگتا ہے۔ ناظرین، نمکین پر کھٹی لسی پینے سے دل کو طاقت ملتی ہے۔ چل پھر کر سبق یاد کیا کرو، اس سے سبق جلدی یاد ہو جاتا ہے۔ ہلدی میں دودھ ڈال کر پینے سے سر کا درد فوراً ختم ہو جاتا ہے۔ بالوں پر تلوں کا تیل لگاؤ، بال گھنے اور مضبوط ہو جائیں گے۔ اگر کسی کو جادو ٹونے کا مسئلہ ہو تو بیری کے پتوں کو ابال کر اس پانی سے غسل کرو، جلدی ہی جادو کا اثر ختم ہونے لگے گا۔ ناظرین، جو لوگ دوپہر کو قہوہ پیتے ہیں ان کا دماغ تیز ہو جاتا ہے۔ دن میں صرف 2 بار کھانا کھاؤ، بیمار نہیں ہوگے۔ اگر رات کو سوتے وقت اکثر ڈر لگتا ہے تو یا حفیظوں کی تصویر اول و آخر درود شریف کے ساتھ روزانہ پڑھیں۔ ہر دوسرے دن تلبینہ کھانے سے طاقت والی چیزیں کھانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ ناظرین، پودینے کی چٹنی کھانے سے پیٹ نہیں نکلتا۔ بکری کے دودھ کے ساتھ پستہ کھاؤ، بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا۔ آنکھوں کے گرد ہلکے پڑ جائیں تو رات کو 1 گلاس پانی میں لال کشمش دانے ڈال دیں اور اس کے اندر جو پانی بچا ہو وہ پی لیں۔ تقریباً 1 ماہ یہ ٹوٹکا آزمائے، ہلکے ختم ہو جائیں گے۔ چہرے پر بڑھاپا نظر آنے لگے تو انار کا جوس پیو اور زیتون کا تیل استعمال کرو۔ ٹوٹی ہوئی کنگھی استعمال کرنے سے بال گرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ آپ کا آرام کرنے والا کمرہ جتنا آرام دہ ہوگا، نیند اتنی اچھی آئے گی۔ ناظرین، کھانا کھانے سے قبل گڑ کھا لیا کرو، ہمیشہ جوان رہو گے۔ شیشے کو چمکانا ہے تو آلو کے چھلکے سے صاف کرو۔ اگر آپ سوتے وقت خراٹے لیتے ہیں تو رات کو نمک والے پانی سے غرارے کریں۔ جس بچے کو ہمیشہ ڈانٹا جاتا ہے اس کی صلاحیتیں دب جاتی ہیں۔ جس کو مار پیٹ کر کوئی چیز سکھائی جائے وہ تشدد پسند بن جاتا ہے۔ والدین بچے کے سامنے جھگڑتے رہیں تو بچہ نافرمان بن جاتا ہے۔ ناظرین، لہسن استعمال کرنے سے خون پتلا ہو جاتا ہے اور خون کی شریانیں کھل جاتی ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں نہانے سے پہلے 1 لیمو نہانے والے پانی میں نچوڑ لینے سے آپ کو مہنگے پرفیوم استعمال کرنے کی ضرورت نہیں رہے گی۔ ہاضمہ درست کرنے کے لیے 1 چمچ شہد اور 1 چمچ ادرک کا رس لے کر اسے نیم گرم کر کے پی لیں۔ دن میں 2 بار پینے سے ہاضمہ درست ہو جائے گا۔ ناظرین، کریلے کی سبزی ہفتے میں 2-3 بار کھانے سے موٹاپا دور ہوتا ہے۔ پیشاب روکنے سے لقوے کا خطرہ ہوتا ہے۔ پانی کو ہمیشہ 3 سانسوں سے پینا چاہیے، اس سے پھیپھڑوں کا کینسر نہیں ہوتا۔ روٹی کو چبا کر نہیں کھاؤ گے تو کمر کا درد ہوگا۔ ناظرین، ہلدی کا استعمال چہرے کو جوان رکھتا ہے۔ کہکا لگانا نہایت مکروہ اور بری عادت ہے۔ دھنیا کے پتوں کا ابلا ہوا پانی پینے سے انسان کی تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے۔ سر میں شیمپو کرنے کے بعد اکثر لوگوں کے بال خشک ہو جاتے ہیں۔ ایسے میں اگر سر دھونے کے بعد بالوں میں عرق گلاب لگا دیں تو بال خشک نہیں ہوں گے۔ چوہوں کو بھگانے کے لیے املی کے شربت کا چھڑکاؤ کرنے سے چوہے وہاں سے بھاگ جائیں گے۔ جو سونے سے قبل چہرے پر عرق گلاب لگا لیتا ہے اس کا چہرہ 70 سال تک بوڑھا نہیں ہوتا۔ ناظرین، ہلکے رنگ کے کپڑے پہننے سے آپ کو گرمی کم لگے گی۔ جو انسان زیادہ ایک جگہ پر بیٹھا رہتا ہے اس کا دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ خواب میں بکری دیکھنے سے رزق آتا ہے۔ بدن میں بے تحاشا طاقت لانے والے 3 خشک پھل خوبانی، اناناس اور کشمش۔ دبلے پتلے افراد نہار منہ انار کھائیں، 10 دن میں صحت مند ہو جائیں گے۔ باجرے کی روٹی میں طاقت کا خزانہ ہے۔ دعائیں تب اثر کرتی ہیں جب انہیں صبر کی مہر لگا دی جائے، اور صبر یہ نہیں کہ اللہ پاک سے مانگنا چھوڑ دو، بلکہ صبر تو یہ ہے کہ لوگوں سے کہنا چھوڑ دو۔ راستے میں بیٹھ کر کھانا کھانا بری بات ہے، پورا منہ کھول کر ہنسنا بری عادت ہے۔ ہمیشہ جوانی چاہتے ہو تو روزانہ نہار منہ نیم گرم پانی پی لیا کرو۔ اگر خواب میں میٹھے پھل کھاتا دیکھو تو جان لو یہ خوش قسمت اور خوبصورت اولاد ہونے کی علامت ہے۔ ناف میں تیل ڈالنے سے طاقت ملتی ہے۔ پستہ کھانے سے بندہ فٹ رہتا ہے۔ بکری کا دودھ پینے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، کوئی انسان کتنا ہی گناہگار کیوں نہ ہو، اللہ پاک اس کے لیے دعا کا وسیلہ، توبہ کا راستہ اور رزق کا دروازہ کبھی بند نہیں کرتا۔ امرود کھانے سے ڈپریشن بھاگ جائے گا۔ جو روزانہ روٹی کے ساتھ 1 ٹماٹر کھا لے اس کے بال کبھی سفید نہیں ہوں گے۔
नाजरीन, ज्यादा पानी इस्तेमाल करने से अकल बढ़ती है और गुस्सा कम होता है। सांस की बीमारी से बचने के लिए खीरा रोजाना खाने का मामूल बनाएं। वालिदैन की खिदमत करने से उम्र में इजाफा होता है और रिश्तेदारों से अच्छा बर्ताव रखने से रिस्क में बरकत होती है। जिस घर में बिल्ली बच्चे पैदा कर दे, ऐसा घर रिज्क से माला माल हो जाता है और रिस्क की तंगी नहीं आती। कच्ची गोभी के पत्ते चबा लेने से शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है। नाजरीन, मैदे को हमेशा फिट रखना चाहते हैं तो चक्की वाले आटे में बाजरा, काले चने और जौ का आटा मिक्स करके खाया करो। जिंदगी भर मैदा फिट रहेगा और तादेर जवानी कायम रहेगी। शुगर वाले मरीजों के लिए बेहतरीन है। जिन औरतों की जिल्द बेरौनक हो, ऐसी औरतें नाशपाती रोजाना खाया करें। नाज़रीन, अगर वहम की बीमारी लग जाए तो घर में ज़्यादा सब्जियां इस्तेमाल करें। चेहरे के बदनुमा तिल ख़त्म करने हैं तो चेहरे पर पुदीने का रस लगा लो। अगर आप सोने से पहले शहद चख लें तो आपको कमाल की नींद आएगी। गर्म खाना खाने से मैदा कमज़ोर हो जाता है। खाने के बाद आधी पिसी हुई सौंफ खाओ, आंखों की रोशनी बढ़ती है। अखरोट होंठों के लिए फ़ायदेमंद है। प्याज का पानी छाती और गले से बलगम खारिज कर देता है। नाजरीन, मछली खाने से बदन में खून नहीं जमता। सब्ज रंग की चीजों को गौर से देखने से नजर तेज होती है। नाजरीन, इंसानी बदन का वाहिद हिस्सा दांत है जो खुद को ठीक नहीं कर सकता। जिगर के मरीज काले चने इस्तेमाल करें। खांसी के मरीज लोग नारियल ना खाएं। अक्सर होंठ फट जाते हैं, इसके लिए गाय का कच्चा दूध होंठों पर लगाने से ठीक हो जाएंगे। पेट में हर वक्त गैस की प्रॉब्लम हो तो मेथी के बीज खा लिया करें। दिन के वक्त पानी कम इस्तेमाल करने से रंग सांवला पड़ जाता है। पाँव के दर्द से निजात के लिए पाँव के अंगूठे पर सरसों के तेल से मालिश कर लिया करो। दर्द कैसा भी हो दूर हो जाएगा। सोते वक्त चेहरे पर मूंगफली का तेल लगाओ, चेहरे पर से झुर्रियां खत्म हो जाएंगी। सुबह का नाश्ता करने के बाद एक इलायची का दाना चख लिया करो। बूढ़े लोगों की तरह सांस फूलने का मसला नहीं होगा। नाजरीन, एलोवेरा खाने से घुटनों और जोड़ों के दर्द से निजात मिलेगी। दिमाग की थकावट की सूरत में मीठे आलू उबाल कर खाने से दिमाग चुस्त होगा। रोजाना अदरक वाला पानी पीने से जिंदगी भर खून गाढ़ा नहीं होगा। आटे के अंदर देसी घी और हल्दी मिलाएं और चेहरे पर लगाओ, चेहरे पर झुर्रियां कभी नहीं आएंगी। नाजरीन, मटर खाने से जिल्द नरम और मुलायम हो जाती है। जिस औरत की उम्र 40 साल से बढ़ जाए वो माल्टे का रस और चुकंदर ज्यादा से ज्यादा खाया करे। जब ज्यादा गुस्सा आ जाए तो दुरूद शरीफ पढ़ो, गुस्सा दूर हो जाएगा। फजर और असर की नमाज के फौरी बाद सोने से अकल कमजोर हो जाती है। जिस घर में सुबह सुबह जल्दी सफाई हो जाती है, ऐसे घर आबाद हो जाते हैं। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, तुम इस्तगफार किया करो, अल्लाह तुम्हारी हर कमजोरी को कुव्वत में बदल देगा और हर मुश्किल को आसानी में। बेशक हर मुश्किल के साथ आसानी है। नाजरीन, जल्द दौलतमंद बनना चाहते हो तो सुबह को उठते ही परिंदों को ताज़ा पानी रख दिया करो। औरत सालों तक जवान नजर आना चाहती है तो रोजाना किशमिश खाने का मामूल बना ले। जो खाना खाकर नहाता है वो जल्दी बूढ़ा हो जाता है। नाजरीन, कलौंजी दही में शामिल करके चेहरे पर लगाने से चेहरे की झुर्रियां खत्म हो जाती हैं। जिन लोगों को कब्ज का मसला रहता है वो बड़े गोश्त का इस्तेमाल तर्क कर दे। अगर गुर्दे की पथरी से निजात चाहते हैं तो चावलों का इस्तेमाल कम से कम करें। जो औरत नाश्ते के अंदर जौ का दलिया खाती है, ऐसी औरत हमेशा जवान नजर आती है। सफेद गुलाब के फूलों का अर्क 1 कप सुबह, दोपहर, शाम खाने से 1 घंटा पहले या बाद में पी लें। ये कोर्स 3 महीने लगातार करें। हाई ब्लड प्रेशर और शुगर कंट्रोल हो जाएगी। निहायत आजमूदा है। चने की दाल में सौंफ मिलाकर खाने से जवानी बरकरार रहती है। बांझ औरत को बकरे का गोश्त खिलाएं। जोड़ों और घुटनों के दर्द में एलोवेरा खाने से बहुत फायदा होता है। नाज़रीन, रोजाना खाने के साथ नींबू निचोड़ कर खा लें, आपका हाजमा बेहतरीन हो जाएगा। चेहरे की झुर्रियां गायब कैसे करें? नींबू का रस कुछ देर लगा दें फिर धो लें। ख्वाब में काले रंग का लिबास नजर आना रिस्क में तंगी की अलामत है। नाज़रीन, बार बार पेशाब का मसला हो तो नीम गर्म पानी 1 कप में नींबू निचोड़ कर पी लें। 1 चम्मच मूली का दाना नींबू के पानी में इस्तेमाल करने से भी फायदा होगा।
جو پاؤں پر تیل کی مالش کرتا ہے وہ بہت کم بیمار ہوتا ہے۔ جن لوگوں کی جلد خشک ہو جائے وہ گاجر کھائیں، خشکی دور ہو جائے گی۔ چھوٹے بچوں کو چائے کے عادی نہ بنائیں، ورنہ جوان